بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا. آپ دوستوں نے اسے غور سے سننا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کو جو پریشانی، غم، رنج، تکلیف اور دکھ پہنچتا ہے، حتیٰ کہ اگر اس کو کوئی کانٹا بھی چپتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس تکلیف کو اس کے گناہوں کا کفارہ بنا دیتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے. مسلمان کو جو پریشانی، غم، رنج، تکلیف اور دکھ پہنچتا ہے، حتیٰ کہ اگر اس کو کوئی کانٹا بھی چپتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس تکلیف کو اس کے گناہوں کا کفارہ بنا دیتا ہے. صحیح بخاری کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ ہر ٹائم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں، ہر تکلیف میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کریں اور صبر کیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.